अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। आज 5 अगस्त है और तहरीके इंसाफ की तरफ से एहतजाज की कॉल, इमरान खान की तरफ से एहतजाज की कॉल, और इस एहतजाज की कॉल को आज कैसा रिस्पांस मिला है। अभी तक जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड करी हूँ आधा दिन गुजर चुका है और अब प्लान जो है वो बड़े तरीके से वाज़ेह तौर पर नज़र आ रहा है कि आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का प्लान क्या था। मैं आपको इसकी पूरी अंडरस्टैंडिंग भी देती हूँ, आज के अभी तक के वाक़यात के ऊपर भी आपको अपडेट करते हैं और इसके साथ साथ आपको बताते हैं कि जनाब शेख वकास अकरम साहब की सीट के ऊपर भी लगता है कि नज़र पड़ चुकी है कि इनको भी किसी तरह से डी सीट करना है। क्या चल रहा है जी आगे पीछे सब, इस पे आपको अभी एक्सप्लेन करते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो जनाब भरपूर किस्म का आगाज़ हुआ आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से एहतजाज की कॉल के हवाले से। और लेट मी टेल यू कि जो मुझे समझ में आता है कि एहतजाज का प्लान कुछ यूँ था कि सुबह जो आगाज़ है वो पंजाब की तरफ से होगा और उसके बाद दोपहर में खैबर पख्तूनख्वा की तरफ से एहतजाजी रैलीज़ और तमाम जो इवेंट्स हैं उनकी सरगर्मियाँ शुरू हो जाएंगी और फिर शाम में सिंध के इलाकों में भी जो एक्टिविटीज़ हैं वो सारी जो है वो आपको प्रोमिनेंट नज़र आएंगी। तो मुझे दिखाई ये दे रहा था कि ये जानबूझकर इस तरह से प्लान आउट किया गया है और उसकी वजह से यूँ महसूस होगा कि दिन भर एक्टिविटीज़ रहेंगी, नंबर 1। नंबर 2 ये कि आपको सारा वक्त हर तरफ से जो भी एक्टिविटीज़ होंगी उनकी कवरेज में भी आसानी रहेगी कि भाई ये सारा सुबह से सारा फोकस जो था वो पंजाब की तरफ था। और दोपहर में अब रैलीज़ का आगाज़ अब होना आहिस्ता शुरू हुआ है केपी में और फिर ये शाम तक सारा ये सिलसिला चलेगा और इसी तरह फिर शाम से आपको जो सिंध के इलाके वहाँ से भी फुटेजेस आना शुरू हो जाएंगी। तो ऐसा पूरा मंजरनामा बनेगा कि जैसे सुबह से लेकर रात तक भरपूर एहतजाज हुआ है पूरे मुल्क में। तो ये एक उन्होंने सारा प्लान आउट किया था। अगर एक ही वक्त में हर जगह पे एक रैली निकलती तो वो ऐसा लगता कि बस मखसूस टाइम के लिए एहतजाज हुआ और उसके बाद सब घरों को चले गए। लेकिन इस तरीके से हुआ ये कि ऐसा लग रहा है कि दिन भर एहतजाज होता रहा है और मुख्तलिफ इलाकों में मुख्तलिफ टाइमिंग्स की वजह से ओवरऑल सारा दिन ही ऐसे लग रहा है कि ऑक्यूपाइड हुआ है। तो ये एक मुझे तो समझ में आ रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की स्ट्रेटजी है कि इस तरह से इन्होंने आहिस्ता आहिस्ता मुख्तलिफ इलाकों में रैलीज निकाली। पंजाब में इसलिए भी इंटरेस्टिंग रहा सुबह सुबह का आगाज़ के रात भर बहुत ज़बरदस्त क्रैकडाउन था और पुलिस की तरफ से PTI के मुतादिद कारकुनों को गिरफ्तार किया गया, छापे मारे गए, ओहदेदारान के घरों पे छापे मारे गए और बहुत ही ब्रूटल किस्म की कुछ खवातीन के साथ जो वाक़यात पेश आए वो भी हमने देखे। मिसाल के तौर पर एक चकवाल से खबर ये आई कि एक रहनुमा के घर पर इन्होंने छापा मारा, वो मौजूद नहीं थे तो 12 साल इवन बच्ची को डराया धमकाया गया और कहा गया कि अगर आपके वालिद नहीं आते, आप उन्हें नहीं बुलाती तो हम आपको उठा कर ले जाएंगे। अब आप इमेजिन करें कि इन्होंने किस लेवल की फस्तायत की हुई है कि इनके सामने कोई खातून, कोई बच्ची, कोई चीज़, कोई बुजुर्ग मायने नहीं रखता है कि आप अपनी तमाम अखलाकी अक़दार को पसे पुश्त डालकर और आप बस जो आपके अंदर एक खौफ और गुस्सा और जुनून चढ़ा हुआ है कि जी हमने बस इनको कुचल डालना है, उसके तहत आप एक नफ्सियाती मरीज़ की तरह रिएक्ट कर रहे हो। और यही सूरत हाल इस वक्त आपको पंजाब पुलिस की और पंजाब पुलिस के जो सरबराह हैं और जो उनके करता धरता है उन सब की नज़र आती है। अब ये एक इतना खौफनाक मामला है, आई एम श्योर इसके ऊपर कोई कार्रवाई भी नहीं होगी, लेकिन आप अंदाज़ा लगाइए कि अगर आपके घर पे बच्चे हैं छोटे और यूं दनदनाते हुए पुलिस एहलकार दीवारें फैलांगते हुए आएँ और आपके बच्चों को हरासा करें तो उन बच्चों के जहन के ऊपर कितना असर होगा और वो कितनी देर रहेगा और वो क्या आप समझते हैं कि ये चीज़ें भूल सकते हैं और क्या इससे आप कोई मोहब्बत हासिल कर लेंगे बच्चों की, या आप ये समझते हैं कि ये जो सारा आपका किया धरा है ये उल्टा एक नफ़रत और रिवेंज में बदलता है। और यही चीज़ हमें नज़र आ रही है कि पिछले 3 सालों में अगर आप लोगों ने कुछ कमाया है तो वो सिर्फ नफ़रत कमाई है। आप उस शख्स का बाल भी बेका नहीं कर सके हैं क्योंकि उसका नाम तो आज सारा दिन गूंज रहा है। जिसको आप क्रॉस लगाते हैं, जिसको आप ख़त्म शुद्ध कहते हैं, वो तो आज भी सारा वक्त सिर्फ पाकिस्तान में ही नहीं दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में उसका नाम गूंज रहा है। तो आप तो नाकाम हैं ही, लेकिन बदले में आपको भी कुछ नहीं मिला है। वो तो अपनी जगह पहाड़ की तरह अटल खड़ा है, बदले में आप रेजा रेजा होकर पाँव के नीचे आ चुके हैं। आपकी औकात ये हो चुकी है कि लोग आपसे शदीद नफरत करते हैं। हाँ ठीक है, वक्ती एक ताकत है तो उसकी वजह से लोग खुल के इजहार नहीं करते, लेकिन जिससे भी आप ऑफ कैमरा बात कर लें, हर कोई जो गुफ्तगू फरमाता है वो तो ऑन एयर की नहीं जा सकती है। तो इस वक्त ये सूरत हाल है।
यही वजह है कि जब भी वो जेल में बैठ के कॉल देता है लोग बाहर निकल आते हैं, इतनी फस्तायत के बावजूद कि पता है कि गिरफ्तारियां होनी है, पता है कि छापे पड़ेंगे, सब कुछ होगा, फिर भी लोग नहीं रुकते, फिर भी लोग ऐसा नहीं है कि कॉल पे बाहर नहीं निकलते। ऐसी फस्तायत में मैं तो कहती हूँ अगर 10 लोग भी बाहर निकलते हैं तो बड़ी बात है। 3 साल में लोग थक जाते हैं, मायूस हो जाते हैं, लोग हिम्मत हार जाते हैं, लेकिन यहाँ आपको नज़र क्या आता है? यहाँ आपको नज़र आता है कि इसके बावजूद भी कभी ज़्यादा कभी कम, इस पे बिल्कुल बहस हो सकती है कि पीटीआई क़यादत की स्ट्रैटेजी क्या थी, अच्छी थी, बुरी थी, यूँ हो जाता तो यूँ हो जाता, वो तमाम चीज़ें होती हैं। लेकिन जो एक चीज़ कांस्टेंट नज़र आती है वो ये कि उस शख्स की मोहब्बत और आवाम का जोश जज्बा वो उसकी जगह पे, अपनी जगह पे मौजूद है। और उसके अलावा जो चीज़ कांस्टेंट नज़र आती है वो इस निज़ाम से नफ़रत है। तो ये चीज़ बदल नहीं सके आप, ये हकीकत नहीं बदली जा सकी, ये एक ज़मीनी हक़ाइक़ के तौर पर आपके सामने खड़े हैं और ये ऐसे ही है। तमाम तर कोशिशों के बावजूद आपने पूरे आइन का हुलिया बिगाड़ दिया, फस्तायत की हदें पार की, अपनी नफ़रत कमाई, सब कुछ किया, लेकिन ये हक़ाइक़ अपनी जगह मौजूद रहे, ये बदल नहीं सके। तो इससे क्या फ़ायदा हो रहा है हमें नहीं पता, लेकिन जो वहाँ पे मौजूद हैं ईवान के इक़्तिदार में, वो उनको लगता है कि जी बिल्कुल हम तो सेफ़ हैं और हमने सब कुछ बड़ी कामयाबी के साथ हासिल कर रखा है और हमने लोगों को रोक रखा है। लेकिन ये इनका खौफ है, ये जो जुल्म है ना, ये खौफ की अलामत है। आप जुल्म तभी करते हैं जब आपको अंदर से ये खौफ होता है कि लोग आपके साथ नहीं हैं। तो बहरहाल ये हुआ और उसके बाद फिर सुबह सुबह जब पंजाब से रैलीज़ का आगाज़ हुआ, आलिया हमजा साहिबा एक बड़ी रैली लेकर निकली, उनके साथ साथ शौकत बसरा साहब थे, उनकी तरफ से बड़ी रैली निकाली गई। मुझे ये नज़र आया कि ज़्यादा फोकस लाहौर पे रहा क्योंकि ज़्यादा बड़ा चैलेंज भी लाहौर में था। बाकी छोटे बड़े शहरों में लोग निकल भी आते हैं, रैलीज़ निकाल के ख़त्म भी हो जाती हैं, तो उसका ज़ाहिर है हर जगह का अपना इम्पैक्ट तो होता है। लेकिन चूँकि लाहौर पे मरीम नवाज़ साहिबा की गिरफ्त इस तरह की है और सबसे ज़्यादा यहाँ पे सख्ती की जाती है, तो यहाँ पे ही पीटीआई ने इसको चैलेंज करने का सोचा और बज़ाहिर ये नज़र आया कि बहुत से दीगर जो इलाकों के लोग हैं उन्होंने भी आकर इवन लाहौर में रैलीज़ को कंडक्ट किया। तो उन्होंने ये बताया कि जी हम आपके सूबे में जहाँ आपकी एक गैर कानूनी हुकूमत है, जहाँ आपकी एक जाबिराना हुकूमत है, उसके अंदर बैठ कर भी आपको चैलेंज कर सकते हैं। इन्होंने ईवान अदल के बाहर एजाज भुट्टर साहब जो हैं उन्होंने और उनके साथ साथ इंतज़ार पंजोता साहब ने वकला को मोबिलाइज़ किया और वहाँ पे लोगों को निकाला। फिर इसी तरह से ये जो इनकी तरफ से जो परवेज़ इलाही साहब की हमशीरा है उनकी तरफ से भी लाहौर ही में रैली निकाली गई। इसी तरह से तैयबा राजा और बाकी ये लोग ये भी इस तरफ लाहौर में आज नज़र आए रैली निकालते हुए। तो काफ़ी आज रैलीज़ जो थी लाहौर में निकली और तमाम जो मेन शाहराएँ हैं लाहौर की, जिसमें केनाल रोड पे भी रैली निकली, कुछ हिस्सा जो आप कह सकते हैं उसका फिरोजपुर रोड का, वहाँ पे भी रैली निकली। इसी तरह से कुछ हिस्सा मॉल रोड का। तो आपको ये मुख्तलिफ रैलीज़ जो हैं मुख्तलिफ पॉकेट्स में नज़र आती हैं निकली हुई। इबाद फारूक साहब ने भी लोगों को आज निकाला और इसी तरह से कुछ MPs भी इनके निकले। उनकी रैलीज़ तो इतनी बड़ी नज़र नहीं आई, लेकिन ये पता चला कि वो गिरफ्तार हो गए। कुछ 6-7 MPs थे और जिसमें डिप्टी पंजाब असम्बली के जो अपोजिशन लीडर हैं वो भी गिरफ्तार हो गए। रेहाना डार साहिबा अगरचे सियालकोट से बिलोंग करती हैं, लेकिन वो भी आज लाहौर में मौजूद थी और ईवान अदल के बाहर एक रैली थी, वहाँ पर वो प्रोटेस्ट में मौजूद थी। वहाँ से आज रेहाना डार साहिबा, अब एक दफ़ा फिर आप इमेजिन करें कि एक 80 साल की खातून है, मोहम्मद खातून है, उसने क्या कोई किसी को हमला करके मार देना है या कोई उसने किसी जगह पे जलाओ घिराव करना है। जो आप अंदाज़ा लगाइए कि लोगों की सोच का, फस्तायत का, कि ऐसी खातून को भी लोग गिरफ्तार करने से बाज नहीं रहे। तो रेहाना डार साहिबा की जो गिरफ्तारी के मनाज़िर आज बहुत ज़्यादा वीडियो वायरल हुई सोशल मीडिया के ऊपर और उनको जनाब ऐसे धकेलते हुए, धक्के मारते हुए ऑलमोस्ट कैदी वैन में डाला जा रहा था। ख़वातीन पुलिस एहलकार मौजूद थी और भी एहलकार थे। तो अब ये इतनी शर्मनाक वीडियोज़ हैं और ये बेसिकली मरीम नवाज़ साहिबा का जो इस वक्त एक रूल है पंजाब में, चलिए गैर कानूनी सही, लेकिन बहरहाल अब कहने को हैं तो सही CM, तो ये उनके लिए एक इतना शर्मनाक आगाज़ है उनकी सियासत का। मैं ये समझती हूँ कि जो इनके हमेशा धब्बा रहेगा कि एक फ़ीमेल CM होने के बावजूद भी इनके दौर में जिस तरह से ख़वातीन कारकुनों के साथ हुआ,
خواتین کی اپوزیشن کی خواتین کے ساتھ جیسے جیلوں میں سلوک ہوا، جس طرح انہیں بیلز نہیں ملی، جس طرح سے ریلیز میں ان کے ساتھ مار پیٹ کی گئی، جس طرح سے ان کی گاڑیاں توڑی گئیں. آج عالیہ حمزہ صاحبہ کی گاڑی توڑی گئی، اس میں شیشہ ان کا ٹوٹا ہوا ہے دیکھا جا سکتا ہے گاڑی کا، اور ساتھ میں وہ زخمی بھی ہوئی، یہ بھی اطلاعات آئی ہیں. اسی طرح کے مناظر ہم نے یاسمین راشد صاحبہ کی گاڑی پر دیکھے تھے 25 مئی کو. تو جو یہ سب کچھ ہوا ہے خواتین کے ساتھ، اس کی مثال بہت کم ملتی ہے پاکستان کی تاریخ میں، بلکہ میرا نہیں خیال ہے کہ ملتی بھی ہے. بہت ظلم ہوئے ہیں لوگوں کے ساتھ، لیکن خواتین کے ساتھ پھر بھی ایک حد رکھی جاتی تھی. اس دفعہ وہ حد بھی نہیں رکھی گئی. 9 مئی سے لے کر ابھی تک، اور اس سے ایون پہلے بھی، خواتین کو بھی انہوں نے رگیدا ہے اور ٹھیک ٹھاک رگڑا لگایا ہے. جیلوں میں بھی بند کیا ہے، بدتمیزیاں بھی ہوئی ہیں، چار دیواری کا تقدس بھی پامال ہوا ہے. اور آج اب یہاں تک بھی لمٹ ہے کہ جناب آپ 80 سال کی معمر خاتون سے بھی خوفزدہ ہیں کیا کہ ان کو آپ اٹھا کے قیدی وین میں ڈال رہے ہیں. یہ تمام لوگ جو گرفتار ہوئے، ان میں سے مجھے خبر آ رہی ہے کہ کچھ لوگوں کی تو ایون رہائی بھی ہو گئی ہے. فوراً ILF کی ٹیم پہنچی ہے، انہوں نے کچھ کارکن چھڑوا بھی لیے. اور عام طور پر اس طرح کی احتجاجوں میں اسی طرح ہی ہوتا ہے کہ کوئی شام تک، کوئی کل تک، کوئی 2-4 دنوں میں تمام کارکن چھوٹ جاتے ہیں. اور رہنما بھی ہو سکتا ہے ریحانہ ڈار صاحبہ کی بھی تھوڑی دیر میں رہائی بھی ہو جائے. لیکن یہ تمام چیزیں میں سمجھتی ہوں کہ یہ جو احتجاج ہے، اس کا ایک فائدہ یہ ضرور ہوتا ہے کہ یہ جو منافقانہ طرز عمل ہے نا، آپ کی سیاستدانوں کے جو چہرے ہوتے ہیں، جو انہوں نے چھپائے ہوئے ہوتے ہیں کہ جناب ہم تو بڑے جمہوریت پسند ہیں یا اس طرح، یہ تمام چیزیں کھل کے عیاں ہو جاتی ہیں. پتہ چل جاتا ہے کہ ان کا اصل چہرہ کیا ہے، کہ یہ تو اپنے مخالف کی 80 سال کی خاتون کو بھی نہیں چھوڑتے. تو یہ میرا خیال ہے ایسا دھبا ہے مریم نواز کے اوپر کہ جو شاید ہی کبھی یہ مٹا پائیں گی، کہ جس طرح کی منافقت کی سیاست انہوں نے کی ہے ہر موقع پہ اور ہر موضوع کے اوپر، وہ میرا خیال ہے کم ہی آپ کو دیکھنے میں ملے گی. اس کے علاوہ جی پنجاب میں یہ دن بھر چلتا رہا، جس میں میں نام لوں تو بہت سارے شہروں کے نام ہیں، لیکن میاں والی، منڈی بہاؤدین، قصور میں، پھر بہر عبدالستار صاحب کی ریلی ہمیشہ آپ دیکھتے ہیں، وہ بھی انہوں نے بھی ریلی نکالی. تو یہ ساری ریلیز جو ہیں وہ نکلتی رہی ہیں، کہیں پہ چھوٹی، کہیں پہ بڑی، کہیں پہ کوئی اوور آل آپ کو بہت نظر آئے رنگ، اور کہیں پہ آپ کو کوئی چھوٹا موٹا مظاہرہ نظر آئے. لیکن کہنے کا مطلب یہ کہ ایک پریزنس آپ کو دکھائی دی کہ جی کچھ ہوا ہے، کچھ ایکٹیویٹیز رہی ہیں. جو میرے لیے آج ایک بڑی انٹرسٹنگ قسم کی ویڈیو تھی، وہ تھی اسلام آباد سے. اس ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے، چونکہ آج آپ کو پتہ ہے کہ یوم استحصال کشمیر بھی منایا جا رہا ہے سرکاری سطح پر، تو اس سلسلے میں کوئی تقریب تھی جو انہوں نے رکھی ہوئی تھی اسلام آباد میں شعر دستور کے اوپر. وہاں پر انہوں نے اسکول کے کچھ بچے اور اسٹوڈنٹس وغیرہ انوائٹ کیے ہوئے تھے، اور وہ بچے آئے تو اس تقریب کے لیے ہوئے تھے. لیکن آپ اندازہ لگائیے کہ عمران خان کا نظریہ اور عمران خان کی محبت کہاں تک لوگوں کے دل میں سرایت کر چکی ہے، کہ جب وہاں پر مختلف یوٹیوبرز پہنچتے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں سوال کہ جناب آپ یہاں کیوں آئے ہیں، تو بچے آگے سے جواب دیتے ہیں کہ ہم یہاں پر اس لیے آئے ہیں کہ ہم عمران خان کو رہا کروا سکیں. وہ کہہ رہے ہیں جی آج 5 اگست ہے، یہ بتائیں 5 اگست کو کیا ہوا تھا. تو بچے آگے سے جواب دے رہے ہیں کہ 5 اگست کو عمران خان گرفتار ہوا تھا. اندازہ لگائیے کہ بچے جن کو آپ تقریب کے لیے لائے ہیں، ان کے لیے 5 اگست کی سگنیفیکنس کیا ہے، ان کی اہمیت یہ ہے ان کی نظر میں کہ جی 5 اگست کو ہمارا لیڈر عمران خان گرفتار ہوا تھا. اور جتنے لوگ لائن سے بیٹھے ہیں سب کے سب وہی جواب دے رہے ہیں کہ عمران خان گرفتار ہوا تھا، اور ہمیں یہاں پہ لا کے بٹھایا ہوا ہے، اور ہمیں تو عمران خان پسند ہے، اور جناب عمران خان کو ہم رہا کروانا چاہتے ہیں، انہیں رہا ہونا چاہیے. بات وہ وہاں پر اس کی کر رہے ہیں. تو آپ اندازہ لگائیے کہ آپ تو بالکل عین قلب میں دارالحکومت میں لوگوں کی سوچ نہیں بدل سکے، بچوں کی سوچ نہیں بدل سکے، تو آپ کے خیال سے باقی جو لوگ جنہوں نے اتنا ظلم اور فسطائیت دیکھا ہے، کیا وہ یہ سب بھول جائیں گے؟ نہیں بھول سکتے. اور یہی میں چیز بار بار کہہ رہی ہوں کہ اس پہ آپ چاہے فائر وال لگوائیں، چاہے آپ اربوں روپے کی میڈیا کیمپینز چلوائیں، پورے چینلز اور صحافی خرید کر ان سے بیانیے بنوائیں، سب کچھ ہیچ ہے، 0/0 اس کا رزلٹ ہے. کیونکہ جو بات سچائی کی ہوتی ہے وہ لوگوں تک پہنچتی ہے، اور جہاں آج آپ جھوٹ فروخت کرنے آئے ہیں، وہاں پر وہ شخص بہت پہلے سچ اپنا پھیلا کے جا چکا ہے، جیل میں بھی بیٹھا ہے، لیکن اس کا سچ آج بھی وہاں پہ گونج رہا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ لوگ اس سے پیار کرتے ہیں، اور اس کی جو محبت ہے وہ آپ کم نہیں کر سکیں.
تو یہ اب ویڈیو جو ہے کافی وائرل بھی ہو رہی ہے بچوں کی، اور اس کے بعد پھر جو وزیرستان سے ویڈیو آئی ہے وہ بھی کافی امپورٹنٹ ہے. وہاں پہ بھی ایون وزیرستان میں جہاں پہ آپریشنز ہو رہے ہیں، جہاں پہ حالات اس طرح کے، وہاں پہ بھی عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے ریلی نکالی گئی ہے. سلمان اکرم راجہ صاحب، محمود خان اچکزئی صاحب، یہ لوگ نکلے ہیں آج 2 بجے کے قریب، اور یہ ظاہر اڈیالہ کی طرف گئے ہیں. آج عمران خان صاحب سے ملاقات کا دن بھی ہے. بہت وہاں پہ سیلڈ قسم کا ماحول ہے سارا، ہر طرف سے آنے والا راستہ بند کیا گیا ہے. اور آج عمران خان صاحب کی بہنوں کو بھی روکا گیا ہے دور ہی. علیمہ خان صاحبہ کو تو گورکھپور ناکے سے بھی بہت دور روک دیا گیا ہے، اور چکری کے قریب کہیں ان کو روکا گیا ہے اور نہیں آگے جانے دیا جا رہا تھا جب تک میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہی ہوں. امکان بالکل نہیں ہے کہ آج ان کی ملاقات ہوگی، لیکن یہ لوگ بڑی تعداد میں وہاں پہ نکلے تو ہیں. اب پہنچیں گے یا نہیں، وہاں پہ کوئی تصادم ہوگا، کچھ بھی وہاں پہ سچویشن ہو سکتی ہے. خان صاحب سے ملنے کے لیے جانے والوں کا نام تو 6 لوگوں کا تھا، لیکن آج کافی قیادت جو ہے وہ پہنچ رہی ہے. یہ سلمان اکرم راجہ صاحب کا کہنا تھا کہ ممکن ہے کہ 40-50 MNAs بھی وہاں پہ پہنچیں اور عمران خان صاحب سے یکجہتی کا اظہار کریں. ہمارا وہاں پہ کوئی جلسے کا، کوئی کسی قسم کے پروٹیسٹ کا وہ نہیں ہے پلان، کوئی ہم نے لانگ مارچ کی کال نہیں دی ہے. لیکن ظاہر ہے آج عمران خان صاحب سے ملاقات کے لیے وہاں پر ان کے جو لوگ ہیں یکجہتی کے لیے جا سکتے ہیں. تو یہ جی عمران خان صاحب کے ساتھ آج یکجہتی کا اظہار تو پوری دنیا میں ہو رہا ہے، اس لیے کہ اور ممالک میں بھی احتجاج ہوئے ہیں. تو یہ آج سارا دن ایکٹیویٹیز رہیں گی. ابھی کے پی کا میں آپ کو بہت زیادہ نہیں اس لیے بتا رہی کیونکہ ابھی وہاں پہ جسٹ ریلی سٹارٹ ہوئی ہیں. لیکن میرے لیے کوئی بہت حیرت انگیز بات نہیں ہوگی کہ اگر ہم یہ آپ کو بتا رہے ہوں اگلے ولاگ میں کہ جی بہت بڑی ریلیز جو تھی کے پی میں نکلی. ظاہر ہے وہاں پہ رکاوٹ بھی نہیں ہے، عمران خان کا گڑھ ہے. آپ اندازہ لگا لیجئے کہ وہاں تو ہر گھر میں آپ کو پی ٹی آئی کا جھنڈا اور عمران خان کا جھنڈا اور پاکستان کا جھنڈا نظر آتا ہے. تو وہاں تو خیر ماحول ہی بالکل ایک ڈفرینٹ ہے. تو اس لیے وہاں پہ اگر کوئی بڑی ریلیز یا پروگرام ہوتے ہیں تو وہ کوئی ایسی میرا خیال ہے چنبے کی بات نہیں ہے. لیکن بہرحال ظاہر ایک میسج تو جائے گا پھر بھی کہ وہاں پر جہاں پر عمران خان کا نام گونج رہا ہے، وہاں پر آپ اگر حکومت کی تبدیلیوں کی بات کرتے ہیں، مینڈیٹ چھیننے کی بات کرتے ہیں، تو پھر آپ کو اندازہ یہ ہوتا ہے کہ یہ جو لوگ آج سڑکوں پر ہیں کل یہ پھر سڑکوں پر آ سکتے ہیں. اگر آپ کوئی حکومت کو بدلنے کی کوشش کرتے ہیں، مینڈیٹ چھیننے کی کوشش کرتے ہیں، تو یہ پھر کیلکولیشنز میں آپ کو اندازہ رہتا ہے کہ یار یہ لوگ باہر نکلتے ہیں اور نکل سکتے ہیں. تو اس لحاظ سے ظاہر ہے وہاں پہ بھی ان کا نکلنا امپورٹنٹ تو ہوگا، اور اس کی تفصیلات آپ کو اگلے ولاگ میں دیں گے. لیکن آج قومی اسمبلی میں بھی صورتحال یہ تھی کہ شاید ان کی گرفتاری کے لیے بڑی تعداد میں کوشش کی جا رہی تھی. بڑی پولیس آج پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر پہنچی ہوئی تھی. آج شیخ وقاص اکرم صاحب کو بھی اسپیکر صاحب نے بڑا یاد کیا. یا صادق صاحب فرماتے ہیں کہ جی وہ 40 دن سے زیادہ ہو گئے کہ وہ غیر حاضر ہیں، اور انہوں نے کوئی چھٹی کی درخواست بھی نہیں دی، اطلاع بھی نہیں دی. تو اگر کوئی ممبر اسمبلی جو ہے وہ 40 دن تک غیر حاضر رہے تو ان کے خلاف ڈی سیٹ کرنے کے لیے کارروائی کا آغاز ہو سکتا ہے. اور اس کے لیے طریقہ یہ ہوتا ہے کہ کوئی جو رکن ہے وہ اس چیز کو مینشن کر کے تحریک شروع کر سکتا ہے. اس کے اوپر جو ہے وہ فوراً ہی ایک ممبر کی طرف سے یہ کر بھی دیا گیا، درخواست بھی دے دی گئی کہ جی ان کو ڈی سیٹ کیا جائے، یہ بندہ جو ہے وہ آ نہیں رہا ہے. تو یہ شیخ وقاص اکرم صاحب کا اس پہ موقف یہ آ رہا ہے کہ جی میں نے تو درخواستیں دی تھی، ان کے پاس ہونی چاہیے ریکارڈ میں. لیکن سوال پھر وہی ہے کہ شیخ وقاص کے حوالے سے تو خیر پی ٹی آئی والے بھی یہ بات کرتے ہیں کہ وہ مسلسل پشاور میں پائے جاتے ہیں اور ایون سیشنز میں بھی آتے نہیں ہیں. پروٹیسٹ بھی آج کوئی ہو رہا ہے تو کہیں پہ ان کی کوئی ریلی، کوئی کسی قسم کا مظاہرہ نظر نہیں آ رہا ہے. تو مستقل ایسا لگتا ہے کہ وہ بس وزیر اعلیٰ ہاؤس میں بیٹھے رہتے ہیں اور وہیں سے میکسیمم یہ کہ کوئی بیانات جاری کر دیتے ہیں، پریس کانفرنس کبھی ہو جاتی ہے یا پھر کسی ٹاک شو میں نظر آ جاتے ہیں. لیکن گراؤنڈ پر اس طرح سے ان کی کوئی پریزنس یا کوئی کسی قسم کی ایکٹیویٹی دکھائی نہیں دیتی ہے. تو ان پہ پی ٹی آئی والے بھی بہت تنقید کرتے ہیں، اور اب اس کے اوپر جو ہے قومی اسمبلی کے اسپیکر کی طرف سے بھی مینشن کر دیا گیا ہے. بہرحال ہم اس چیز کو ظاہر ہے یہی کہیں گے کہ یہ ایک کنڈیمنیبل بات ہے کہ اگر کسی کو ووٹ ملے ہوئے، کوئی آپ کا ممبر جو ہے وہ منتخب ہو کے آیا ہے اور آپ اس کے ووٹوں کو کسی بھی ٹیکنیکل ایشوز کی وجہ سے یا اس طرح کے جس کو کہتے ہیں نظم و ضبط کے ڈسپلنری ایکشنز کی وجہ سے آپ اس کی سیٹ ہی کھانے اور ہضم کرنے چل پڑیں، تو یہ بڑی افسوسناک بات ہے. یہ جمہوریت کو کمزور کرنے کی بات ہے. اصل
بات یہ ہے کہ گرفتاریوں کے ڈر بھی رہتے ہیں, لوگ نہیں ریگولر آتے, اور کچھ ویسے بھی ایک ہمارا یہاں کا چلن بھی ہے کہ لوگ اسمبلی کی کارروائی میں اتنی دلچسپی بھی نہیں لیتے, اور اس اسمبلی کی تو ویسی کوئی حیثیت نہیں ہے, لوگ اس کو گھاس ہی نہیں ڈالتے. تو یہ تو ایک پہلی دفعہ نہیں ہوا, بہت دفعہ ایسا ہوا ہے. یہ بتا دیں ذرا کہ نواز شریف صاحب کتنے اسمبلی کے سیشنز میں آتے رہے ہیں, اور بھی بہت سارے لوگ ہیں. ایون انہوں نے تو بجٹ بھی پورے, آپ نے اگر دیکھا ہو تو کورمز پورے نہیں ہوتے تھے اور بجٹ پاس ہو رہا ہوتا تھا. تو اس اسمبلی کی تو حیثیت ہی یہ بن چکی ہے. تو یہاں پر آپ کسی ایک ممبر کو سنگل آؤٹ کر کے اور اس کے خلاف کارروائی کرنے چلیں تو یہ ایک جو ہے وہ انفیئر سا ٹریٹمنٹ لگتا ہے. لیکن بہرحال جی, آج کا دن بھرپور گزر رہا ہے اور خوب پی ٹی آئی نے ماحول بنایا ہوا ہے. لیٹس سی کہ رات تک یہ کیسے وائنڈ اپ ہوتا ہے, اس کی تفصیلات اگلے ولاگ میں. اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.